السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کیو نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. لیے چلتے ہیں آپ کو ساہیوال, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں گلفام حیدر قریشی. وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار پنجاب کے ثقافت کو فروغ دینے اور فنکاروں کی حوصلہ افزائی پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں تاکہ عوام مقامی ثقافت سے روشناس ہو سکے. آرٹسٹوں اور فنکاروں کو معاشی پریشانیوں سے آزاد کرنے اور ان کی پذیرائی کے لیے پنجاب حکومت نے وزیر اعلیٰ آرٹسٹ سپورٹ فنڈ قائم کیا, جس سے مقامی فنکاروں کی مالی امداد کی جا رہی ہے تاکہ وہ فکر معاش سے آزاد ہو کر فن کی بہتر خدمت کر سکے. ان خیالات کا اظہار ڈائریکٹر ساہیوال آرٹس کونسل ڈاکٹر سعید ریاض ہمدانی نے اپنے دفتر میں مقامی گلوکار نعیم مہندی اور ریاض احمد قادری کو 50,000 روپے کی امدادی چیک دینے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی. اس موقع پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد وسیم اکرم جویا اور الیاس اکبر سگلا بھی موجود تھے. ڈائریکٹر ڈاکٹر سید ریاض ہمدانی نے بتایا کہ مالی امداد کے لیے فنکاروں کا انتخاب صوبائی سطح پر قائم ایک کمیٹی نے شفاف انداز میں کیا ہے تاکہ کسی فنکار کی حق تلفی نہ ہو سکے. اس موقع پر نعیم مہندی اور ریاض احمد قادری نے پنجاب حکومت کی فنکار امدادی پروگرام کو سراہا اور ان کی مالی ضروریات پورا کرنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کو فنکار دوست وزیر اعلیٰ قرار دیتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا. ساڈے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب کا بھی جنہیں میری امداد کی, میں بہت شکر گزار ہوں. اللہ انہوں سلامت رکھے اور ساڈے پاکستان سلامت رکھے یا سب نو سلامت رکھے, پورے پاکستان کی سلامتی ہوئے اور ویل ڈن پنجاب.